کہ سی پیک آ گیا ہے، کئی ارب ڈالر کی انویسٹمنٹ آ رہی ہے، اب حویلیاں پہ 500 ملین ڈالر سے کنٹینر ہینڈلنگ کا ٹرمینل بنے گا، یہاں موٹر ویز بن رہی ہیں، یہ ریلوے ٹریک جو جل چلنے کے قابل نہیں رہا وہ سیدھا ہو گیا، یہ ٹھہرو، یہ ادھر ہی آ رہا ہوں یار، بات کرنے دو، یہ بوسیدہ نظام یہ بدل رہا ہے اور سی پیک کا حصہ ہے۔ فیز ون میں جب ٹرین 160 تک جائے گی اور فاصلے سمٹیں گے اور چند سالوں کے اندر سارا نظام بدل جائے گا، صرف ہری پور کا نہیں پورے پاکستان کا نظام، ہری پور سے گوادر تک ترقی کے منصوبے لگ رہے ہیں، اگ رہے ہیں، بن رہے ہیں، لوڈ شیڈنگ کے گھنٹے کم ہوتے چلے جا رہے ہیں، ایل این جی آ چکا ہے، ادارے قدموں پر کھڑے ہو رہے ہیں، کراچی کا امن لوٹ رہا ہے، بلوچستان کے پہاڑوں سے مسلح لوگ آئے روز اسلحہ لے کر نیچے آ رہے ہیں اور قومی دھارے میں شامل ہو رہے ہیں۔